دونوں رسل کافی چوس میں نظر آ رہے ہیں اس وقت اچھی کوشش پھر کے نظر فوراً ڈرو کرتے ہیں سیدھا بینک کے طور پر پھر سے بینک کے طور پر کرتا ہوں یہاں پر اور ایک شاٹ کوشش کر رہا ہوں شہری لے کے شاٹ میچ اور ایک شاندار اسپیس کے ساتھ میں ریلی گڈ کندھے کو اٹھا لیا اس وقت اور شاندار یہاں پر رستے سے ہٹا اور ایک شاندار اسپیس کے ساتھ کلاؤن کرتے ہوئے کلاؤن کیا پر 1, 2 and 3